فون کرنا. سب کی آ رہی سب کمنٹری بھی کرتا نا یار. گالی نہ دینا بس. نمستے رام رام ناظرین. بتاتا جانا کون کون. ایسے کام نہیں ہوں گے بتانے والے. بتانے والا نہیں ہے. کل نفس سن ہے میرا بھائی. کل نفس سن ہے قدر موت. اپنا سب دوست ہے. اوے اپنے مین اوے چہرے اوپر کر لو یار بس. اوہ بس صحیح ہے. تم پہلے تم لوگ پہلے کھانا کھا لو. میں بھی بعد میں کھا لوں گا ہے نا. میں دیکھ رہا ہوں کتنا کھا رہا ہے. تو یہ باتیں بھی دیکھ لینا بھائی. روٹی تو اٹھا لے. یار یہ کیا ہے. ایک ہی پلیٹ میں ڈالا. ایک ہی میں ڈل گیا نا. یہ تھوڑی سر کھانا.